أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم پیارے ویورز میں ہوں طارق محمود طارق ڈاٹ انفو چینل کی جانب سے جتنے بھی شوقین بھائی ہیں ان کو میری طرف سے السلام علیکم تو سر موجود ہوں محمد رمضان بھائی کے پاس ان کے ریوڑی کی کوری کرنے کے لیے آئے ہوں 63 چیک ہے ساہی وال کا تو ون بائی ون کر کے جانور دیکھتے ہیں ڈیٹیل لیتے ہیں آپ نے ویڈیو کے ساتھ جڑے رہنا ہے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا اور جو دوست چینل پہ نئے ہیں وہ چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر لیجئے گا ماشاءاللہ کافی ان میں جو اچھی چیزیں ہیں ان کا شوق کرواؤں گا آپ کو پٹھے بھی بڑی بکریوں کا بھی ٹھیک ہے تو ویڈیو کو آپ نے لازمی اینڈ تک دیکھنا ہے تو آئیے سر کرتے ہیں ویڈیو کا آغاز السلام علیکم رمضان بھائی کی حال ہے ٹھیک ہو رمضان بھائی نمبر بولے ہو 0345 0345 37 82 896 896 رمضان بھائی کتنی دیر تو شو کرتے آ رہے ہو بچپن تو بچپن تو شروع تو ماشاء اللہ جی زبردست بچپن تھوڑی اگے کرے جو آپ پچھلی سائڈ پہ ہو یہ چیز ماشاء اللہ دیکھے سر بہترین ہائٹ میں ہے بہترین لینتھ میں ہے یہ ماشاء اللہ کوالٹی جانور کی دیکھ لیں بہت ہی آؤٹ کلاس چیز ہے ماشاء اللہ نا اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے اچھا رمضان بھائی کنے دان دے چھکی ہے سر کراس ہے کہ نہیں کنی دیر دی ڈھائی مہینے دی کراس ہے ٹھیک ہو گیا زبردست جی ماشاء اللہ دیکھے آؤٹ کلاس چیز ہے اگلا جانور پکڑو ہاں کچھ سونا ہے ماشاء اللہ ٹائر جی اینو چھڑ دیو یہ ماشاء اللہ بہت بڑی ماشاء اللہ اچھی ہائٹ اور لینتھ میں ہے بہت پیاری چیز ہے عمدہ چیز ہے تو ویڈیو کو آپ نے سر لازمی حد تک دیکھنا اچھے جانور آپ کو دکھاؤں گا شوق کرواؤں گا نیکسٹ ماشاء اللہ یہ دیکھیں ناگرے بیوٹی میں یہ چیز ماشاء اللہ چیک کریں کوالٹی چیک کریں فیس بیوٹی فیس کٹ چیک کریں انتہائی خوبصورت چیز ہے سر کنے دان دے چار دان پٹھا سر ماشاء اللہ ہائٹ لینتھ کوالٹی چیک کریں بہت ہی بہترین ہے تھوڑا جا کے چلایا جی سر کراس ہوئی ہے کہ نہیں وہی کراس ہوئی ہے ماشاء اللہ سر یہ چیز دیکھیں بہترین چیز ہے یہ یہ چیز تھی فل ناگرے کلر میں ماشاء اللہ بھائی لینے گئے کوئی اور جانور یہ پچھلی ماشاء اللہ آگے آ رہی ہے بکرا پکڑ دو چل جڑے دل کر دے لے آؤ یہ ماشاء اللہ سر دیکھیں اور یہ ایک بچہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ اس کی کوالٹی ایس کالے دا بچہ یہ ماشاء اللہ سر کوالٹی چیک کریں بک کی بہت ہی عمدہ چیز ہے ٹانگے وغیرہ کا پورے چیک کر لیں ٹھیک ہے سر کنے دان دے سر یہ ہائٹ دا کوئی اندازہ ہے کنے کی اچا کنا گنا ہے میش کیتی نہیں دی صحیح ہو گیا جی یہ ماشاء اللہ خوبصورت چیز ہے یہ دیکھیں نکوڑا یہ چیز دیکھیں جالر بہت ہی پیارے ماشاء اللہ فریم میں بکرا خوبصورت یہ چیز ہے اور یہ ماشاء اللہ چیز دیکھیں سر ہے پٹ کنے دان دے دھندی چوکی سر کراس ہوئی ہے خالی ہے کنی دیر دی ہے سر ساڑھے تین مہینے دی کراس ٹھیک ہو گیا اے بچہ پکڑو جی ہے یہ ماشاء اللہ سر بچہ دیکھ کنے مہینے دا سر چھ مہینے دا بچہ سر یہ اس کی کوالٹی چیک کر لیں اے کہ دے رسولی ہے رسولی ہے کوئی نہیں ہے نکفیس جانی ہے اے تو فیس جانی ہے رسولی ہے فیس جانی ہے ٹھیک ہو گیا سر اگرچہ کوئی بچہ منگے سیل کر دیوں گے صحیح ہو گیا ٹھیک ہو گیا یہ چلاؤ جرا کے یہ ماشاء اللہ سر دیکھیں بہترین چیز ہے ماشاء اللہ تو نیکسٹ ماشاء اللہ سر یہ تین پٹھے کھڑی ہیں بہت ہی خوبصورت کھیریاں دھوندیاں نے اور یہ ماشاء اللہ چیز ہے سر ایسے بریڈر دیا ہی نہیں پٹھا یہ ماشاء اللہ سر چیزیں چیک کر لیں یہ کھیری ہے اور کچھ دو دانت میں ایک یہ بیٹھ رہی ہے ماشاء اللہ اور یہ چیز ماشاء اللہ چیک بہترین ہے اور ایک یہ چھوٹی بھی ہے ٹھیک ہے نا بہت ہی ماشاء اللہ پیاری چیزیں
ये भी देख लें। अच्छा सर ए बकरी किन्ने दान दे? फुल जवान। फुल जवान ठीक हो गया। तो इसकी दूध की एवरेज की है? 5 किलो। 5 केजी दूध की एवरेज भाई बता रहे हैं। ये चीज़ है माशाल्लाह। ठीक है और ये माशाल्लाह बीच में और भी जानवर है, पट्ठे हैं, बड़ी बकरियां भी हैं। ये देखें सर है वो पट्ठ पड़े हो ये। हाँ ये माशाल्लाह सर जोड़ा चेक करें। ये देखें खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह बेहतरीन। और एक ये गब्बन है कन्फर्म कर रहे भाई का बहुत ही प्यारा माशाल्लाह शौक है। ठीक है ना। एक माशाल्लाह ये देख लो ये ठीक है ना। ये चीज़ें अच्छे जानवर हैं भाई का अच्छा शौक है बेहतरीन। इनमें जो पट्ठे अच्छा तो पट्ठा वगैरह सेल कर लवोगे सर? बच्चा भी सेल कर लोगे अगर कोई बड़ा ब्रीडर मंगे तो कर लवोगे? ज़बरदस्त है यार। ये देखें माशाल्लाह टोटल किन्ने जानवर ने सर? टोटल किन्ने जानवर ने? टोटल जानवर 25 जानवरों का माशाल्लाह रेवड़ा सर। ये खूबसूरत चीज़ है। ये ब्रीडर बच्चा है। इसकी उम्र कितनी है सर? 2 दांत में है ये। इसकी भी क्वालिटी चेक कर लें। और एक ये छोटी पट्ठ है ये बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। ठीक है ये चीज़ है माशाल्लाह। सर इतने आयो एक दफ़ा सर नंबर होर बोलियो 0345 0345 3082 8096। एड्रेस की अपना 63 पांजल मस्जिद स्टाप यूसुफ वाले दे पहले आंदा है कादराबाद यूसुफ वाले दरमियान है। कादराबाद और यूसुफ वाले दे मेन रोड दे उत्ते जीटी रोड दे उत्ते मस्जिद स्टाप मशहूर स्टाप है। मस्जिद स्टाप मशहूर स्टाप उत्ते मेन रोड दे। ठीक हो गया जी। तो ये था माशाल्लाह मोहम्मद रमज़ान भाई का शौक जो आपको करवा रहा था। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दीजिए अल्लाह ने के बाद। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।